الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهد الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ولا نزير له ولا وزير له ولا معين له ولا مشير له ولا ند له ولا جد له ولا مثل له ولا مثال له ونشهد أن سيدنا وسندنا وأولانا ومولانا محمدًا عبده ورسوله الذي أرسل بالحق بشيرًا ونذيرًا وداعيًا إلى الله بإذنه وسراجًا منيرًا أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا نحن نزلنا الذكر وإنا له لحافظون وقال سبحانه تبارك وتعالى يا أيها الذين آمنوا قوا أنفسكم وأهليكم نارا وقودها الناس والحجارة عليها ملائكة غلاظ شداد لا يعصون الله ما أمرهم ويفعلون ما يؤمرون وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم خيركم من تعلم القرآن وعلمه رواه البخاري وقال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم رحم الله والدا أعان ولده على بره او كما قال النبي صلى الله تبارك وتعالى عليه وسلم میرے محترم پیارے بھائیوں اور میری محترم پیاری ماں بہنوں ماشاءاللہ بڑی خوشی کا اور مسرت کا دن ہے کہ ہمارا جو مدرسہ تحسین القرآن جس میں ماشاءاللہ 350 بچوں کی تعداد پڑھتی ہیں یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی بہت بڑی نعمت ہے۔ آپ نے بھی اپنے کانوں سے سنا اور اپنے آنکھوں سے دیکھا کہ ماشاءاللہ ہمارے مدرسے کے اندر بچیوں نے کلام پاک کو ختم کیا، ناظرہ کلام پاک کو ختم کیا، کہ بچیوں نے اندر دیکھ کر پورا قرآن کریم صحیح تجوید کے ساتھ استادوں کی نگرانی میں کلام پاک کو مکمل کیا اور آپ کے سامنے آخری سبق سنایا۔ مستورات نے پردے میں سنا، ہمارے بھائی حضرات نے، مردوں نے اپنے آنکھوں سے دیکھا۔ بڑی خوشی کا اور بڑی مسرت کا یہ پیغام اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے ہے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ ہمیں ان نعمت کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرماوے۔ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک سنت ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ایک ترتیب ہے۔ اللہ تعالیٰ اپنی سنت کو بدلتے نہیں اور اللہ تعالیٰ اپنے قانون کو بدلتے نہیں۔ وَلَن تَجِدَ لِسُنَّتِ اللَّهِ تَبْدِيلًا، اللہ تبارک و تعالیٰ کی سنت اور اللہ تبارک و تعالیٰ کا طریقہ کیا ہے کہ اللہ تبارک و تعالیٰ جب کسی کو نعمت دیتا ہے، نعمت تو نعمت کے دینے کے بعد اللہ تعالیٰ نعمت کے شکر کا تقاضا کرتے ہیں کہ میرے بندے میری دی ہوئی نعمتوں کا شکریہ ادا کریں، مرد بھی اور عورتیں بھی۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی ترتیب ہے، جب اللہ تبارک و تعالیٰ کے بندے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی بندیاں جب اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت کا شکر ادا کرتے ہیں یا کرتی ہیں تو اللہ تعالیٰ اس نعمت کو باقی بھی رکھتا ہے اور اللہ تعالیٰ اس نعمت کو بڑھاتا بھی ہے۔ ہمارے پاس اللہ تعالیٰ کی بڑی نعمتیں ہیں، مال کا ہونا، اولاد کا ہونا، تندرستی کا ہونا، صحت کا ہونا، یہ بڑی بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں۔ کسی غریب سے پوچھو کہ غریبی میں سسکنے کا مزہ کیا ہے، کسی بھوکے سے پوچھو کہ سوکھی روٹی کا مقام کیا ہے، اور کسی پیاسے سے پوچھو کہ پانی کے گھاٹ کا مقام کیا ہے، اور کسی سونے والے مرد یا عورت سے پوچھو کہ ٹوٹی کھاڑ کی قیمت کیا ہے۔ اور تم واڑی لال ہاسپٹل میں چلے جاؤ سول میں
اور کینسر کے مریض کو جا کر پوچھو کہ تندرستی کی چند گھڑیوں کی قدر کیا ہے. تو ہم پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتیں ہیں, ہمیں نعمت کا شکریہ ادا کرنا چاہیے. ہمارے محلے میں اتنے بڑے مکتب کا ہونا یہ بہت بڑی اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمت ہے, اس کو معمولی مت سمجھو. آپ لوگوں نے مکتب کو معمولی سمجھا ہے, دلیل ہے کہ مردوں کا مجمع نہیں, کہ مستورات کے مستورات ہزاروں کی تعداد میں, کہ مرد بہت کم. اپنے مدرسے میں جب ختم قرآن کا جلسہ ہو اور ہمارے مدرسے کے بچے قرآن کا ختم کرتا ہو, میں راجستھان کے علاقوں میں جاتا ہوں جہاں جہالت ہے, لیکن مجمع کا مجمع بھرا ہوتا ہے ہزاروں کی تعداد میں. حالانکہ وہاں کے لوگ نہ قرآن کو جانتے ہیں نہ حدیث کو جانتے ہیں, پتھر توڑنے والے, لیکن جب مدرسے کے بچوں کا ختم قرآن ہوتا ہے تو لا تعداد مجمع میدان میں جمع ہوتا ہے اور مارے خوشی کے لوگ اپنے آنکھوں سے آنسو بہاتے ہیں کہ ہماری راجستھان کی سرزمین پر ہمارے بچوں نے قرآن پاک کا ختم کیا ہے. یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی ترتیب ہے کہ ہم اللہ تبارک و تعالیٰ کی نعمتوں کا شکریہ ادا کریں. یہ مکتب ان مکتب, یہ مدارس اور یہ مکاتیب قرآنیہ, یہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے قلعے ہیں. جب انسان کسی قلعے میں داخل ہو جاتا ہے تو حفاظت ہو جاتی ہے. اگر میری اور آپ کی نظر اور میری اور آپ کی توجہ ان مدارس کی طرف ہوگی تو اللہ تعالیٰ میری اور آپ کی حفاظت کرے گا, بلکہ میرا اللہ ہماری نسلوں تک کی حفاظت کرے گا. ان علاقوں میں جا کر آؤ جن علاقوں میں مکاتب نہیں ہیں. مسلمانوں کے بڑے بڑے بچے جن کی عمریں 22-23 سال کی عمریں ہیں لیکن ان کو قرآن کریم کا ایک لفظ یاد نہیں ہے, روتے ہیں اور ایک ایک عالم کو دیکھنے کے لیے ترستے ہیں. اور جہاں اللہ تعالیٰ نے مکاتب کا جال بچھایا ہے وہاں کے لوگوں کو مکتب کی قدر نہیں, اس لیے کہ جس چیز کے پیچھے کچھ لگتا ہے اس کی قدر و قیمت ہوتی ہے. چونکہ ہمارے مدرسوں کی فیس نہیں ہوتی, اور ہوتی ہے تو بہت ہی کم ہوتی ہے, تو ہمیں قدر نہیں ہوتی کہ میرا بیٹا انگلش میڈیم کی اسکول میں پڑھتا ہے کہ آپ کو ماہانہ 1000 فیس, تو بچوں کو قدر ہوتی ہے والدین کو کہ میرا بیٹا وہاں پڑھتا ہے, کون سا لباس پہنا کا, پیسے کا پورا انتظام کرتا ہے کہ سامنے اس کا نفع اس کو دکھتا ہے. قرآن کریم کا نفع کتنا ہے کبھی ہم نے تصور نہیں کیا, حالانکہ ہمیں انگلش بولنے کی ضرورت نہیں. ہم کتنے ملکوں کا سفر کرتے ہیں, بعض مرتبہ انگلش بولتے ہیں تو وہاں کے ایئرپورٹ والے ناراض ہو جاتے ہیں, ہمارے ملک میں آ کے تم انگلش کیوں بولتے ہو, ہمارے ملک کی زبان بولو. یہ مت سمجھنا کہ انگلش پڑھنے والا انسان کامیاب ہے. اس لیے اللہ تبارک و تعالیٰ کا کرم مانو کہ ہمارے بچے عربی زبان پڑھتے ہیں, قرآن کریم عربی ہے اور قرآن کریم کوئی مخلوق نہیں, قرآن کریم اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے نکلا ہوا کلام ہے, خالق کا کلام, اتنا بڑا بادشاہ کا کلام ہے. انسان جتنا بڑا ہوگا اس کی بات کی قیمت دنیا میں ہوتی ہے. یہ بات کس نے کہی کہ ہماری برادری کے بڑے نے کہی تو لوگ اس بات کو لیتے ہیں, یہ بات تم کو کس نے کہی کہ ہمارے کنبے کے بڑے نے کہی, خاندان کا بڑا تھا, خاندان کے بڑے نے کوئی بات کہی تو خاندان میں بات چلتی ہے, یہ بڑے انسان کی بات ہے. سوسائٹی کے بڑے کے انسان کی بات سوسائٹی میں چلتی, اس کی بات کا وزن ہوتا ہے. کہ گجرات کا سی ایم اور ہندوستان کا پی ایم اگر کوئی بات اپنی زبان سے نکالتا ہے اس کی باتیں چینلوں تک پہنچ جاتی ہے, پرنٹ میڈیا میں, الیکٹرک میڈیا میں, اور دنیا کی تمام کی تمام سوشل جتنے نیٹورک ہیں اس کی باتیں دنیا کے لوگوں کے سامنے آتی ہیں, کہ دنیا کے بڑوں کی بات کا وزن ہوتا ہے. یہ کلام پاک رب العالمین کا کلام ہے, جو آسمانوں کا اللہ ہے, جو زمینوں کا بادشاہ ہے, جو آسمان کے اوپر کو جانے, جو زمین کے اوپر کو جانے, جو آسمان کے نیچے کو جانے, جو زمین کی تہ میں چلنے والی چوٹیوں کی فریاد کو بھی میرا اللہ آسمانوں پر سنتا ہے, اس اللہ کا کلام ہمارے بچے پڑھتے ہیں. خدا کرے مجھے اور آپ کو اس کی قدر نصیب ہو. ہم افریقہ کے ملکوں میں سفر میں گئے تو وہاں عرب, وہاں گٹر صاف کرنے والا انسان ایسا قرآن پڑھتا ہے کہ ہمارے یہاں کا قاری نہیں پڑھتا. 24 گھنٹے وہاں کے لوگ قرآن کریم پڑھتے ہیں.
بڑے بڑے بچے، جوان بھی، بوڑھے بھی، بڑے بھی، معصوم چھوٹے چھوٹے بچے بھی، راستوں میں چلنے والے چلتے چلتے قرآن کریم، جیسے آج کل ہمارا نوجوان بچہ میوزک سنتے سنتے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی نافرمانی کی چیزیں سنتے سنتے راستوں میں اس کا گزر ہوتا ہے، افریقہ میں بچے قرآن پڑھتے پڑھتے وہاں سے جوان گزرتے ہیں گلیوں میں، ان کی بچیاں قرآن پڑھتی ہیں، ان کے بچے قرآن پڑھتے ہیں، کہ اللہ تبارک و تعالیٰ کے کلام کو جتنا عام کیا جائے گا، اللہ تعالیٰ نے قرآن کریم کی حفاظت کا وعدہ کیا ہے، جو بھی انسان قرآن کریم کی قدر کرے گا اور قرآن کریم کی حفاظت کرے گا، اللہ ان کی بھی حفاظت کا وعدہ اللہ نے آسمانوں پر کیا ہے. حامل قرآن، انا نحن نزلنا ذکر و انا لہ لحافظون. ہماری ماں بہنیں ہماری مکاتب کو معمولی نہ سمجھے. حدیث پاک میں لکھا ہے، جب بچہ مدرسے میں پڑھنے آتا ہے پڑھنے، اور بچہ کہتا ہے بسم اللہ الرحمن الرحیم، میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو اللہ بڑا مہربان بڑا رحم کرنے والا ہے. جب بچہ پڑھتا ہے اتنا صرف، اللہ تبارک و تعالیٰ بچے کے پڑھنے کی وجہ سے اللہ اس بچے کی بھی مغفرت کرتا ہے، بچے کے استاد کی بھی مغفرت کرتا ہے، اور بچے کے والدین کے بھی اللہ تعالیٰ مغفرت کر دیتا ہے. مغفرت معمولی چیز ہے، اللہ تعالیٰ ہمارے گناہوں کو معاف کر لیتا ہے صرف بچے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم پڑھنے کی برکت سے. ایک اللہ تبارک و تعالیٰ کے نبی کے حضرت عیسیٰ علیہ السلام کا نام آپ نے سنا ہوگا، بنی اسرائیل کے سب سے آخری پیغمبر. اس کی مدتوں کے بعد میرے اور آپ کے خون سے بہانے اور پیارے پیغمبر پروفیٹ محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم اس دار فانی میں تشریف لائے. عیسیٰ علیہ السلام کا ایک بستی پر سے گزر ہوا، ایک قبرستان کے پاس سے، تو دیکھا ایک قبر میں ایک بندہ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں گرفتار ہے، اس کی قبر جہنم کا باغ بن چکی ہے، جہنم کا باغ بن چکی قبر. اللہ سے کہا رب العالمین یہ کیا ہے؟ وہاں سے استغفار کرتے کرتے آگے نکل گئے. کچھ مدتوں کے بعد عیسیٰ علیہ السلام کا دوبارہ اسی قبرستان کے پاس سے گزر ہوا، دیکھا وہی جو اللہ تعالیٰ کا گنہگار بندہ اللہ تعالیٰ کے عذاب میں گرفتار تھا، وہ جنت کے باغوں میں قبر میں کھیل رہا ہے، اور اس کی قبر جنت کا گارڈن، جنت کا باغ بن چکی ہے. پکا رب العالمین یہ کیا بات ہے؟ کچھ دن پہلے میں یہاں سے گزرا تھا، یہ تیرا بندہ تیرے عذاب میں گرفتار تھا، اس کی قبر سانپوں سے بھری ہوئی تھی اور اس کی قبر جہنم کے شعلوں سے بھری ہوئی تھی، آج وہی تیرا بندہ جنت کے باغوں میں کھیل رہا ہے اور اس کی قبر جنت کا باغ بن چکی ہے. میرے بھائیوں، میری محترم پیاری ماں بہنوں، سنو کیا اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آواز آئی. اے نبی، اے میرے پیارے پیغمبر عیسیٰ علیہ السلام، میرا وہ گنہگار بندہ ہے، اس کی پوری زندگی میری نافرمانی میں گزری ہے، اس کا نامہ اعمال نیکیوں سے خالی ہے، کبھی زندگی میں نماز نہیں پڑھی، روزہ نہیں رکھا، میری نافرمانی کرتا رہا اور مجھ سے میرے غضب کو دعوت دیتا رہا، لیکن جب اس کا انتقال ہوا وہ اپنا چھوٹا بچہ گھر پر چھوڑ کر گیا تھا، اس کی گھر والی کے حمل میں تھا، اس کی ماں اس کی گھر والی امید سے تھی. کچھ مہینوں کے بعد یہ بچہ پیدا ہوا اور ماں نے اپنی بیٹے کی بہترین تربیت فرمائی. جیسے ہی تھوڑا بچہ بڑا ہوا تو ماں نے اپنے بیٹے کو مدرسے میں پڑھنے بھیجا، مکتب میں. جب بچے نے مدرسے میں پڑھنے بھیجا تو استاد نے کہا بیٹا پڑھ بسم اللہ الرحمن الرحیم. یہ کتنی بڑی دعا ہے کہ میں شروع کرتا ہوں اس اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان اور بڑا رحم کرنے والا اللہ ہے. تو اس معصوم بچے نے مجھے رحمان کہا، مجھے اللہ کہا، مجھے صفت رحمان سے پکارا اور مجھے صفت رحیم سے پکارا، تو کیا میری غیرت نے گوارا نہیں کیا کہ اس بچے کے باپ کو میں عذاب دوں؟ یہ معصوم بچے کے بسم اللہ الرحمن الرحیم کے پڑھنے کی برکت سے میں نے اس کی قبر کو جنت کا باغ بنا دیا. یہ کہ ہمارے بکاتی جس کی مجھے اور آپ کو قدر و قیمت رہی ہے، خدا کرے اللہ تعالیٰ ہم ان کی قدر، مکتب کی قدر اور مکتب کے پڑھانے والے علماء کی قدر بھی ہمیں اللہ نصیب فرماوے، کہ جن ہمارے اس بچوں کے استادوں نے
اپنی ساری پڑھنے کی زندگی بھی اپنے گھروں سے دور گزاری اور اپنے پڑھانے کی زندگی بھی گھروں سے دور گزاری. ان کو ماں باپ کی محبت کا موقع نہ ملا. چھوٹے تھے پڑھنے چلے گئے مدرسوں میں، 12-13 سال مدرسے میں پڑھتے رہے. جب پڑھانے کا موقع آیا تو بھی اپنے ماں باپ کے پاس رہنے کا موقع نہ ملا، کہ پڑھانے کی زندگی بھی اپنے گھروں سے دور گزاری، دین کی خدمت کے لیے، نوکری کے لیے نہیں. نوکری کرنے والے دنیا میں ہزاروں ہیں، 5-6 ہزار میں کوئی انسان نوکری نہیں کرتا. نوکری میں تمہیں کوئی کرتا ہے؟ تمہارا کوئی انسان کہ بھائی تمہاری سیلری کتنی؟ کہ 5، کہ بھائی وہاں نوکری نہیں کریں گے. کہ 6، کہ وہاں نوکری نہیں کریں گے. کہ میں سیلری بھی چاہیے اور یہ انتظام بھی چاہیے. یہ تو صرف اللہ تبارک و تعالیٰ کی دین کی خدمت کے لیے علماء اپنے وطنوں کو قربان کر کے، ان سے زیادہ ان کی عورتوں کی قربانی ہے کہ وہ جہاں بھی پڑھانے جاتے ہیں ان کی عورتیں ان کے ساتھ ساتھ جاتی ہیں اپنے ماں باپ کو چھوڑ کے. یہ بڑی قربانی ہے. اسے ہمارے بچوں کی، ہمارے بچوں کو قرآن کریم کا جو علم مل رہا ہے اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے جو علم مل رہا ہے، اس کے لیے ضروری ہے ہم بھی مدرسے کے اندر سپورٹ کریں. سپورٹ کا کیا مطلب ہوتا ہے؟ جس طرح ہمارے استاد ہمارے بچوں پر محنت کرتے ہیں، اس طرح والدین کی بھی ذمہ داری ہے کہ بچوں کی، جس طرح استادوں کی طرف سے بچوں پر جو پابندی ہوتی ہے تربیت کے لائن سے، ماں باپ اپنے بچوں کی بہترین تربیت کریں. ایک ہاتھ سے تالی نہیں بجتی. مدرسے میں استاد اپنے بچوں کو پڑھاتے، بیٹا یہ پڑھ یہ پڑھ، جیسے بچہ گھر پر آیا لباس بدل گیا. کہ ماں باپ نے محبت میں بچوں کا لباس بدلوا دیا. اور ہمارے بچے، اللہ نے قرآن کریم میں کہا ہے، دیکھو تمہارے بچے تمہاری امانت ہے. وَعْلَمُوا أَنَّمَا أَمْوَالُكُمْ وَأَوْلَادُكُمْ فِتْنَةٌ. کان کھون کے سن لو، تمہارے پاس جو مال ہے، مال بھی اور اولاد بھی، اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے آزمائش ہے. ان بچوں کی تربیت کرنا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. مدرسے میں تعلیم ملتی ہے، تربیت ماں باپ کے ہاتھ میں ہے. صلی اللہ نے قرآن کریم میں اپنے بندوں کو کہا، ایمان والوں کو، یا ایھا الذین آمنوا قوا انفسکم واہلیکم نارا وقودھا الناس والحجارا. اے ایمان والوں، اپنے آپ کو بھی اور اپنے گھر والوں کو جہنم کی آگ سے بچاؤ، کہ جس کا ایندھن انسان اور پتھر ہوگا. جہنم کا ایندھن کون ہوگا؟ انسان ہوگا اور پتھر ہوگا. ماں باپ کی ذمہ داری پڑتی ہے اپنے بچوں کو آگ سے بچاوے، خود بھی آگ سے بچے اور اپنے گھر والوں کو اور اپنے بچوں کو آگ سے بچاوے. بھائی ماں یا باپ دنیا میں ہے اور سامنے آگ جل رہی ہو، آگ گھر جل گیا، اور اپنا بیٹا سامنے دوڑے آگ کی طرف، تو ماں باپ اپنے بیٹے کو آگ سے بچانے کے لیے کس طرح کی محنت کرتے ہیں؟ خود جل جائیں گے لیکن اپنے اولاد کو جلنے نہیں دیں گے. قرآن کریم مخاطب کر کے کہہ رہا ہے، یہ دنیا کی آگ تو صرف ایک مرتبہ کی آگ ہے، جہنم کی آگ تو اس سے زیادہ 80 مرتبہ زیادہ گرم ہے. اس آگ سے اپنی ذات کو بھی بچاؤ اور اپنے گھر والوں کو بھی بچاؤ، بہت ضروری ہے. حضرت علی رضی اللہ تعالیٰ عنہ اس آیت کی تفسیر فرماتے ہیں، علموا اولادکم الدین، اپنے اولادوں کی بہترین تربیت کرو اور اپنے اولادوں کو اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین سکھاؤ اور اپنے اولادوں کو مدرسے میں پڑھنے بھیجو کہ وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا کلام سیکھے، وہ اللہ تبارک و تعالیٰ کی محبت سیکھے. اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ کی وسلم کی زندگی ہماری اولاد سیکھے، یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. بلکہ یہاں تک علماء نے لکھا کہ ماؤں کو، جب ماں اپنے بچے کو دودھ پلا دیں، دودھ تو خالی ماں اپنے بچے کو دودھ نہیں پلاتی، معصوم بچہ ہوتا ہے. جب ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے، اگر ماں کے جذبات اگر نیک ہوتے ہیں، اگر ماں راتوں کو رونے والی ہوتی ہیں اور ماں کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دین ہوتا ہے اور ماں کی زندگی میں تقویٰ ہوتا ہے اور ماں راتوں کو رونے والی ہوتی ہیں اور ماں کے خیالات اور ماں کے تصورات دینداری والے ہوتے ہیں، تو جب ماں اپنے بچے کو دودھ پلاتی ہے تو دودھ کے ساتھ ساتھ ماں کے اندر کے نیک جذبات بھی اپنے اولاد کی پیٹ میں منتقل ہوتے ہیں. خالی دودھ نہیں جاتا بلکہ ماں کے جذبات بھی اولاد کے اندر منتقل ہوتے ہیں. خدا نہ کرے، خدا نہ کرے اگر ماں بھی موبائل دیکھنے کی عادی ہیں
اور ماں بھی گانا سننے کی عادی ہیں اور ماں بھی گیم کھیلنے کی عادی ہیں اور ماں کے تخیلات اور ماں کے اندر کے تصورات اگر نیک رہی ہیں بلکہ گندے خیالات ہیں، یاد رکھنا جب ماں اپنے بچے کو دودھ پلائے گی تو خالی دودھ ماں اولاد کے پیٹ میں منتقل نہیں ہوتا بلکہ دودھ کے ساتھ ساتھ ماں کے اندر کے جذبات بھی اولاد کے پیٹ کے اندر منتقل ہوتے ہیں۔ یہ تو بچپن کا واقعہ ہے۔ شیخ الحدیث مولانا محمد زکریا صاحب رحمۃ اللہ علیہ بڑے اللہ والے گزرے گئے، جنہوں نے سہارنپور جیسے بڑے مدرسے میں 60 سال بخاری شریف پڑھائی۔ فرماتے ہیں جب میں پیدا ہوا تو میں پاؤں پارے کا حافظ تھا، پاؤں پارے کا حافظ، کہ میری ماں جب مجھے دودھ پلاتی دودھ تو ان کی ماں پاؤں پارے کی حافظ تھی، تو بیٹا جب دودھ پیتا تھا بلکہ بیٹا جب حمل میں تھا تو میری ماں قرآن کریم کو خوب پڑھتی تھی۔ جیسے میں پیدا ہوا تو بچہ بولتا ہے الف با تا سا انہوں نے پورا قرآن کریم کا پاؤں پارا منہ پہ سنا دیا۔ آج ہمارے گھر کا ماحول کیسا ہے ہم جانے، اگر یہ ہمارے مکاتب نہ ہوتے اور اگر یہ ہمارے پاس مدارس نہ ہوتے تو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچوں کی زبان پر گالی کے سوا کچھ نہ ہوتا۔ ارے میرے بھائیوں میری ماں بہنوں، آپ کو پتہ نہیں ہے مدرسے میں استادوں کی کتنی محنت ہوتی ہے، رات و دن ایک کر کے اپنے بچوں کو اللہ کا علم پلاتے ہیں۔ جس طرح ماں اپنے بیٹے کو دودھ پلاتی ہے اس طرح استاد اپنے بچوں کو، یہ ان کی روحانی بیٹے ہیں اور تمہارے جسمانی بیٹے ہیں، تمہارے بیٹوں کے اندر علم کو پلاتے ہیں، اللہ تبارک و تعالیٰ کا دین پلاتے ہیں، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زندگی کو پلاتے ہیں اور اللہ کے نبی کے طریقے کو پلاتے ہیں۔ ماں باپ کی ذمہ داری اپنے اولاد کی تربیت کرنا، اس لیے اپنے اولادوں کو حلال غذا کھلاؤ، حلال غذا۔ یہ سیٹرڈے سنڈے آیا تو چلے ماں باپ کے کہا ہوٹل میں کھائیں گے، اور ہوٹل میں کھانا عورتوں کی بنیاد پر ہوتا ہے، گھر میں عورتیں مجبور کرتی ہیں، کیا تمہاری چھٹی کا دن ہے، ہالیڈے ہیں، بچوں کو بھی لے چلو۔ یاد رکھنا جب تمہاری اولادوں کا لقمہ جب بے نمازیوں کے ہاتھ کا ہو جاوے گا اولادوں کا ذہن بگڑ جاتا ہے۔ میں ایک مدرسے میں گیا ایک ملک میں، جب استاد نے مجھے کارگزاری سنائی کہ مولانا ہمارے مدرسے میں درجہ حفظ چلتا ہے، ایک بچہ تھا 3 سال ہو چکے ایک ہی پارا بچہ آگے چلے نہیں، ماں باپ بڑے فکر مند، دونوں ڈاکٹر تھے، باپ بھی ڈاکٹر ماں لیڈی ڈاکٹر، بچہ بہت ذہین لیکن قرآن میں چلے نہیں۔ بھائی اللہ تعالیٰ کا علم ہے، تو محتم صاحب نے کہا کہ میرے پاس بچے کو لاؤ، بچے کے ماں باپ کو بلاؤ۔ بچے کے ماں باپ کو بلا کر پوچھا بتاؤ تم ہفتے میں ہوٹل میں کتنی مرتبہ کھاتے ہو، کہ سیٹرڈے سنڈے فکس ہے، اس ہمارے امداد والوں کا فکس ہے، کہ سنڈے کو ہوٹل میں۔ ایسا منظر ہوتا خدا پاک کی قسم، عورتوں کے چہروں پر غیر محرم کی نظریں پڑتی ہیں، آسمان و زمین زیر و زبر ہو جاتا ہے، ہوائیں پاگل ہو جاتی ہیں، عزت نیلام ہو جاتی ہیں اور اللہ تعالیٰ کا غضب زمینوں پر اترنے کے لیے تیار ہو جاتا ہے جب ماؤں کے قدم گھروں سے اٹھ جاتے ہیں۔ پھر بھول جاؤ اولادوں کی دینداری کے بارے میں، ہماری اولاد دیندار بنے اور ہماری اولادیں ہمارے مرنے کے بعد ہمیں یاد کریں، یہ دن تم بھول جانا۔ تو ڈاکٹر صاحب کو سمجھایا ایک کام کرو تم اپنے اولادوں کو ہوٹل میں کھانا بند کر دو، پھر دیکھو کیا ہوتا ہے۔ 1 مہینے تک کھانا بند کر لیا، 3 سال میں جس بچے کا ایک پارا ہوا تھا 1 مہینے میں ان کے بیٹے 10 پارے کا حفظ کیا۔ کہ ہوٹل کے کھانوں کی نحوست نے تمہاری اولادوں کا اندر کا جو اللہ کا دیا ہوا ذہن تھا وہ ختم کرا دیا اور 1 سال میں پورا قرآن کریم کر لیا۔ حلال روزی کھلانا ذمہ داری ہے ماں باپ کی، چٹنی روٹی کھلاوے لیکن حلال روزی اپنے اولادوں کو کھلاوے، حلال کماوے حلال کھلاوے، یہ ذمہ داری ہیں۔ محنت کر کے اپنے اولادوں کی تربیت کرنا، چھوٹے چھوٹے بیٹوں کی محبت، پہلے زمانے میں لوگ اپنے اولاد سے محبت کرتے تھے لیکن محبت کے ساتھ ساتھ بچوں کی تربیت کرتے تھے، محبتوں میں حدود ہوتے حدود۔ آج بیٹا امی موبائل چاہیے، موبائل دے دیا، اب بیٹا کارٹون کھیل لگا ہے، نامال موبائل کی گندی گندی تصویریں ہماری چھوٹے چھوٹے معصوم بچوں کے سامنے آتی ہیں۔ آپ کو پتہ نہیں بچہ سمجھتا نہیں ہے لیکن بچے کی میموری بالکل خالی ہوتی ہیں، ساری کی ساری باتیں بچے کے دماغ میں کیچ ہوتی ہیں، تھوڑی عمر ہونے کے بعد باتیں بچہ ساری سمجھ جاتا ہے، پھر بچہ والدین کا نافرمان اور خدا کا نافرمان بن کے دنیا سے اڑتا ہے۔
گھر میں ضرورت ہی نہیں بڑے موبائل کی، اور مستورات کو بڑے موبائل کی کیا ضرورت ہے؟ گھر میں موبائل کی ضرورت پڑی، چھوٹا موبائل، سے علماء نے لکھا ہے جب بھی گھر میں فون آوے تو عورتیں فون بالکل نہ اٹھاوے. آج ہمارے مرد بھی اپنے عورت کے تو فون اٹھانے کون ہے، عورت سے فون اٹھواتے ہیں. ایک غیر محرم جب اس کے سامنے بات کرے گا وہ جواب دے گی کہ اللہ کے سامنے پکڑ نہیں ہوگی. یہاں تک علماء نے لکھا ہے اگر فون اٹھانے کی ضرورت پڑے، گھر میں کوئی مرد رہو اور کسی غیر محرم کا فون آیا تو نرمی سے بات نہ کرے بلکہ غصے سے بات کرے، میرے شوہر گھر پر نہیں ہے، بعد میں بات کرنا. نرمی نہیں، نرمی نہیں، نرمی سے بات کرنا اپنے شوہر کے ساتھ ہے، نرمی سے بات کرنا اپنے بچوں کے ساتھ ہے، غیر محرم کے ساتھ نرمی سے بات کرنے کی عورتوں کو اجازت نہیں ہے. فلا تخضعن بالقول، نرمی سے بات نہ کریں. جب تک میں اور آپ اللہ تعالیٰ کا دین نہیں پڑھیں گے تو میں شریعت سمجھ میں نہیں آئے گی. یہ آپ کے معصوم معصوم بچے مدرسے میں پڑھتے ہیں، ان بچوں کی سب سے پہلے سبق کی پابندی کراؤ. یہاں شادی ہے، وہاں شادی ہے، وہاں شادی ہے، یہاں جانا ہے کھانا، وہاں کھانے جانا ہے. ارے میرے بھائیو، ایک دن کی سبق کی غیر حاضری 40 دن کی برکتوں کو ختم کر لیتی ہے. ہمارے پالمپور کے علاقے کے جو مکاتب چلتے ہیں پورے پورے سال میں نہیں بلکہ 6-6 سال کا ریکارڈ میں نے دیکھا کہ 6-6 سال میں بچے کی کوئی غیر حاضری نہیں ہوتی. تعلیم کے مدرسے میں آدھا گھنٹہ نہیں، بچی بیمار ہے، بچہ بیمار ہے، ڈینگیو جیسی بیماری میں ماں باپ نے بچوں کی غیر حاضری نہیں کروائی. تھوڑا بیمار ہوا بیٹا، گھر پر سو گیا. اور ہمارے بچے سارے مدرسوں میں لیٹ کیوں آتے ہیں؟ ماں کی بھی فجر نہیں ہوتی، باپ کی بھی فجر نہیں ہوتی. اللہ معاف کرے، ایسا ماحول ہمارے احمد آباد کا ہے تو فجر کی مسجدوں میں جا کر دیکھو، آپ کو نمازیں نہیں ملیں گے. پھر اولادیں کیسے اٹھیں گی جلدی؟ جس گھر میں ماں بھی سوتا ہو اور باپ بھی، ماں بھی سوتی ہو اور باپ بھی سوتا ہو اور پورا گھر قبرستان بن چکا ہو، ان اولادوں کو نیکی کے بارے میں سوچنا بھول جانا. ایک زمانہ تھا جب مائیں راتوں کو تہجد پڑھتی تھی اور باپ بھی راتوں کو تہجد پڑھتے تھے، اور ان کے راتوں کے رونے کی بنیاد پر چھوٹی چھوٹی اولادیں گھروں سے اٹھ جایا کرتی تھی. ماں تو کیوں رو رہی ہے، باپ تو کیوں رو رہا ہے؟ مولانا علی بن ندوی رحمۃ اللہ علیہ بہت بڑے عالم دین بنے ہیں، بہت بڑے عالم دین. انتقال ہوا دسمبر کی، 1999 کی دسمبر کا آخری دن تھا، شب قدر کی رات تھی اور رمضان کا مبارک مہینہ، جمعہ کا دین، سورہ یاسین پڑھتے پڑھتے موت آئی ہے. بڑے بڑے ملکوں کے صدروں نے ان کو ایوارڈ دیا ہے. وہ خود فرماتے، جب میں پیدا ہوا میرے گھر کا ایسا ماحول تھا، جب رات کا وقت ہوتا تھا میری ماں بھی راتوں کو گھروں میں روتی تھی، میرے باپ بھی راتوں کو گھروں میں روتے تھے، میرے گھر میں راتوں کو رونے کی آوازیں آتی تھیں. آج گھر میں پکچروں کی آوازیں آتی ہیں، ماں بھی گائن سن رہی ہیں، باپ بھی سن رہا ہے. جوان لڑکے راتوں کو 12-12 بجے گھروں پر آتے ہیں، ہماری لڑکیاں بازاروں کی زینت بن چکی ہیں. میں اور آپ اللہ کے سامنے کیا جواب دیں گے؟ مولانا علی میاں فرما، جب رات کا وقت ہوتا، رات کے سناٹ میری ماں اٹھ جاتی تھی، ایک طرح میری ماں کمروں میں رو رہی ہے، میری بہنیں کمرے میں رو رہی ہیں، میں اٹھ گیا. ماں تو کیوں روتی ہے؟ ماں تجھے کوئی تکلیف ہے کہ بیٹا؟ میں روتی نہیں، میں اللہ کو مناتی ہوں. پھر کہا، اے اللہ، اے میرا بیٹا علی میاں میرے پاس اکیلا بچہ ہے، اے اللہ تو میرے بیٹے کو عالم دین بنا لے اور تو میرے بیٹے سے دین کا کام لے لے. یہی مولانا علی میاں ندوی جب تھوڑے سے بڑے ہوئے، لکھنؤ بہت بڑی یونیورسٹی، بہت بڑا مدرسہ، وہاں پڑھنے گئے تو ماں نے اپنے بیٹے کو لیٹر لکھا، اور لیٹر میں یہ لکھا، بیٹا علی میاں تم میرے اکیلے بیٹے ہو، اگر اللہ تبارک و تعالیٰ اگر مجھے 100 بیٹے دیتا، 100 بیٹے میں اپنے 100 کے 100 بیٹے کو عالم دین بناتی، لیکن تم میرے اکیلے بیٹے ہو. میں اللہ سے دعا کرتی ہوں کہ میرا اللہ تمہارے اندر 100 علماء کی خوبیاں پیدا کرے، بڑے بڑے بزرگوں کی خوبیاں تمہارے اندر پیدا کرے. ماں کی دعاؤں نے علمیاں کو اتنا چمکایا کہ ہندوستان نہیں بڑے بڑے ملکوں کے بادشاہ ان کے گھٹنوں کے سامنے بیٹھا کرتے تھے. یہ ماں کی تربیت کا نتیجہ تھا. اور کتنی مرتبہ خواب میں محمد عربی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کی زیارت ہوئی ہے، ان کی بہنیں بھی عالمہ تھیں، ان کے بچے بھی عالم تھے اور ان کی بچیاں بھی عالمہ تھیں، اور بڑے بڑے انگریزی دار لوگ ان کے ہاتھوں پر اسلام قبول کرتے تھے. اس لیے اپنے گھروں کا ماحول اچھا بناؤ.
اور میری محترم پیاری ماں بھی، میں آپ سے خاص کہہ رہا ہوں، اپنے خود کی زندگی میں دن لاؤ۔ جب ماں کی زندگی میں دن ہوتا ہے نا، تو ماں کی زندگی کا اثر اولاد پر پڑتا ہے۔ آپ نے دیکھا ہوگا بچہ ماں کی نقل کرتا ہے، اسے کہتے ہیں مادری زبان۔ کیا بولتے ہیں؟ پیدری زبان نہیں، مادری زبان۔ کہ بچہ ماں کی زبان بولتا ہے اور ماں بھی بیٹے کی زبان بولتا ہے۔ روٹی کو بولتے ہیں بچہ تاتا تاتا، تو ماں بھی اپنے بیٹے کو تاتا بولتی ہیں۔ توتلی زبان میں ماں اپنے بیٹے کے سامنے بولتی ہیں اور بیٹا بھی ماں کی زبان بولتا ہے۔ آپ نے دیکھا جب ماں نماز پڑھتی ہیں تو چھوٹے چھوٹے بیٹے ماں کی گھر میں نقل کرتے ہیں، چھوٹا مصلی بچھاتے ہیں اور وہ بھی رکوع کرتے ہیں، وہ بھی سجدہ کرتے ہیں۔ اگر ماں دیندار ہوگی، ماں کی دینداری کا اثر گھر کے ہر افراد پر پڑے گا۔ اپنے خود کی زندگی میں اللہ تعالیٰ کا دین لاؤ۔ ایک زمانہ جب مائیں راتوں کو روتی تھی، ان کی گودوں سے اللہ جنید بغدادی کو پیدا کرتا تھا۔ جب مائیں دیندار ہوتی تھی، اللہ ان کی گودوں سید عبد القادر جیلانی کو پیدا کرتا تھا، کہ جن کو دیکھ کر ہزاروں انسانوں نے کلمہ پڑھا ہے۔ جب مائیں دیندار ہوتی تھی، اللہ ان کی گودوں سے میسر ہمارے سے بڑے بڑے اولادوں کو پیدا کرتا تھا۔ مانا عمر صاحب پالمپوری فرماتے تھے، جن کے برکت سے اللہ نے پورے عالم دین پہنچایا۔ یہ پالمپور کے علاقے کے علماء آپ کو احمد آباد کے ہر مسجد میں ملتے ہیں۔ یہ مولانا عمر صاحب پالمپوری کی برکات ہے۔ ان کے ابا کا انتقال ہو چکا تھا اور ان کی ماں، گھر میں چھوٹا سا مکان تھا، گھر میں کھانے پینے کے فاقے تھے۔ جب بچہ گھر پر آتا تھا تو ماں اپنے بیٹے کو کہتے، بیٹا آج استاد نے تجھے کیا سکھایا ہے؟ آج ہم کیا کہتے ہیں، بیٹا تو استاد نے کہاں مارا ہے، الٹا ہو گیا، تجھے مارا تو نہیں؟ اور تھوڑی بھی گھر میں بات پہنچی، مارا ہے، آ گئی عورتیں مذمت۔ کس سے لڑنے؟ علماء سے لڑنے، جو اپنے بچے کو علم پلاتے ہیں، اپنے بچے کو نبی کی محبت پلاتے ہیں، ان کو قرآن سکھاتے ہیں۔ ارے میری ماں بہنوں، تم اپنے گھر میں تین بچوں کو سنبھال نہیں سکتی، گھر میں چار بچوں کو سنبھال نہیں سکتی۔ جب تمہارے گھر میں بچے مستیاں کرتے ہیں، ماں باپ بد دعا دینے پر مجبور ہو جاتی ہیں۔ ایک ایک استاد 50-50 بچوں کو پڑھاتا ہے، استاد کے دماغ پر بوجھ نہیں پڑتا ہوگا؟ کبھی ایک تماچہ مار دیا، کبھی دو تماچے لگا دیے، وہ بھی شفقت کے طور پر، چونکہ تمام کے تمام استاد اپنے بچوں کو روحانی اولاد سے میری اولاد ہے۔ اللہ کے آواز سے کبھی شکایتیں مت کرو، شکایت کرنے والے بچے علم سے محروم ہو جاتے ہیں۔ کیا ہوگا، تم شکایت کرو گے نا، استاد کو پتہ چلے گا میری شکایت آئی ہے، وہ تمہیں کچھ کہیں گے نہیں، لیکن استاد کے دل میں تمہارے بچے کی قدر گٹ جائے گی، یہ پکی بات ہے۔ میں بھی پڑھانے والا ٹیچر ہوں، میں بھی مدرس ہوں، مجھے پتہ ہے یہ شکایت جب بچے کی آتی ہے، بچے کے دل سے، استاد کے دل سے بچے کی قدر ختم ہو جاتی ہے۔ پھر بچہ پڑھے گا تو بھی، نہ پڑھے گا تو بھی، کی نہیں آئے گا، استاد سختی نہیں کریں گے، ٹھیک ہے بیٹا آگے یاد کرو۔ پھر اس کی پڑھنے کی جب مدت پوری ہو جاوے گی، ایک وہ بچہ جو بغیر شکایت کے پڑھا ہے، وہ جب باہر آئے گا، اس کے پاس علم تازہ ہوگا، تمہارے بچے کے پاس علم کچا ہوگا۔ اور اللہ تبارک و تعالیٰ کی طرف سے فطرت ہے، جس کی شکایتیں آتی ہیں استاد کی نظریں آٹومیٹک کم ہو جاتی ہے۔ ہاں کبھی کوئی زیادہ سختی ہو گئی کچھ بات، تو کہنا تو کہنے کا طریقہ ہونا چاہیے۔ مدرسے کے صدر مدرس سے مل گئے، ان کے پاس جا کر تھوڑی بات کر لی مولانا، لیکن عورتیں آویں اور مدرسوں میں جھگڑا، عورتیں تو مدرسے میں قدم نہ رکھیں۔ کوئی کام پڑے والی آوے، اس کا باپ بھی ہے، اس کا چچا ہے، اس کے بڑے بھائی ہیں، مرد آوے، عورتیں آج مرد سوتے ہیں اور ماں صبح بچے کو رکھنے آ رہی ہے، ہوتا کہ نہیں ہوتا؟ تو رکھنے جا، بیچاری کیا کرے گی؟ کیونکہ ماں باپ کو تو، ماں کو تو اولاد کو پڑھانے کا شوق ہے، باپ کو شوق نہیں ہے۔ 9 بجے اٹھتا ہے، کتنے بچے ہیں جنہوں نے ماں باپ کی شکل بھی نہیں دیکھی سنڈے کے سوا۔ جب صبح میں بچہ اٹھتا ہے تو باپ سویا ہوا ہوتا ہے، جب بچہ رات کو سوتا ہے باپ گھر پر آتا ہے۔ کتنے بچے ہیں جن کو اپنے ابا کے پاس بیٹھنے کا موقع نہیں ملا، ان کو ماں باپ کی محبت نہ ملی۔ سنڈے کا دن آیا، بچے کو گھومنے لے گئے، بچوں کا حق ادا کر دیا، یہ حق نہیں ہے، یہ حق تلفی ہے۔ اپنے اولادوں کو لے کر بیٹھو، اولادوں کے سامنے اللہ کے دن کی بات کرو۔ مرا عمر صاحب پالمپوری فرماتے تھے رحمتہ اللہ علیہ، کہ میری ماں مجھے راتوں کو گھر میں بٹھاتی تھی دیوا بتی کے نیچے، کہ بیٹا مجھے اللہ کے نبیوں کے قصے سناؤ، یوسف علیہ السلام کا قصہ سناؤ، حضرت نوح علیہ السلام کا قصہ مجھے سناؤ، انبیاء کے قصے سناؤ۔ ایک مرتبہ میں یوسف علیہ السلام کا قصہ میری ماں کو سنا رہی تھی، میری ماں سننے والی اکیلی، میں سنانے والا اکیلا۔ میری ماں نے روتے روتے کہا، بیٹا عمر آج اس چھوٹے سے مکان میں ہم دونوں ہیں،
تو مجھے سنا رہا ہے، میں سن رہی ہوں، اللہ تجھے اتنا بڑا عالم بنائے گا کہ لاکھوں کا مجمع تیری باتوں کو سنے گا۔ جب رائے گڑھ کا پاکستان کا اجتماع ہو رہا تھا، ہمارا عمر صاحب پالمپوری روتے روتے پورے مجمع کے سامنے کہتے تھے کہ میری عادت نہیں ہے کہ میں اپنی کارگزاری سناؤں، لیکن میری ماں کی محبتیں اور میری ماں کی تربیت مجھے یاد آتی ہے کہ میری ماں نے مجھے کہا تھا بیٹا ایک زمانہ آئے گا کہ لاکھوں کا مجمع تیری باتوں کو سنے گا۔ آج میرے سامنے لاکھوں کا مجمع دین کی باتوں کو سن رہا ہے۔ اپنے اولادوں کی صحیح تربیت ضروری ہے۔ یہ احمد آباد کے خطرناک موسم نے اور یہاں کے ڈیکوریشن نے اور یہاں کے زیب و زینت نے ہمارے بچوں کی زندگی کو برباد کر دیا اور ہماری زندگی کو بچوں کو کھلونا بنا دیا۔ ہمارے جوان بچے ہمارے ہاتھوں سے نکل گئے۔ تم فتح واڑی کے علاقوں میں جا کر دیکھو، رات کو بچہ آپ کو گھر پر نہیں ملے گا۔ جوان جوان لڑکے پانچ کی ٹولی بنا کر اور دس کی ٹولی بنا کر خدا کی نافرمانی کی باتوں کو دیکھتے ہیں اور ماں باپ کو بالکل پتہ ہونے کے باوجود ماں باپ نہیں بولتے، کیونکہ اولاد نافرمان بن چکی ہے، اولاد نافرمان بن چکی ہے۔ میرا بیٹا کماتا ہے، اگر میں اس کو کچھ کہوں گا تو بیٹا سامنے ہو جائے گا۔ اسے بچپن سے اپنے اولادوں کو دیندار بناؤ، اولاد دیندار بنے گی، ماں باپ کی تربیت کرے، ماں باپ کی خدمت کرے گی۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ، ہمارے بڑے امام، بڑے امام امام شافعی بہت بڑے اللہ والے گزرے ہیں۔ ان کے ابا کا انتقال ہو چکا تھا، ماں چاہتی اپنے بیٹے کو دکان میں بیچتی، دکان میں مزدوری بیٹا کرتا اور ماں کی خدمت کرتا۔ نہ، ماں نے اللہ کی معرفت کو سکھا تھا کہ میں مزدوری کروں گی، میں اپنے بیٹے کو پڑھاؤں گی۔ امام شافعی کی ماں نے کپڑے دھو دھو کر اپنے بیٹے کو عالم بنایا اور 14 سال کی عمر میں امام شافعی اتنے بڑے امام بن چکے تھے، اتنے بڑے امام کہ بڑے بڑے سفید داڑھی والے علماء ان کے سبق میں بیٹھا کرتے تھے۔ جب رات کا وقت ہوتا تھا، اپنی بوڑھی ماں کے پاس آتے تھے اور بوڑھی ماں کے پیروں کو دباتے تھے اور بوڑھی ماں کے پیروں کو چومتے تھے اور بوڑھی ماں کے پیروں کو چاٹتے تھے۔ ان کی بوڑھی ماں فرماتی، بیٹا امام شافعی، انت امام العربی والعجمی، تو اتنا بڑا عالم بن چکا ہے، تو عرب کا بھی امام ہے، تو عجم کا بھی امام ہے، اور تو میرے پیروں کو چاٹتا ہے۔ کہ ماں، میں تمہارے پیروں کو نہیں چاٹتا، میں تو جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں کہ میرے اللہ نے مجھے کہا ہے اور مدرسے کی تعلیم نے مجھے سکھایا کہ ماں کے پیروں کے نیچے تو جنت ہے، میں جنت کی نعمتوں کو چاٹ رہا ہوں۔ یہ تربیت ہے، یہ ہمارے مکاتب ہیں۔ ان مکاتب کے پیچھے اپنے آپ کو پابند بناؤ کہ ہمارے بچے مدرسے کے وقت کے پابند بنے۔ کوئی بھی گھر میں پروگرام آ جاوے، بچے کی غیر حاضری نہیں ہوگی، کہو انشاءاللہ۔ ہاں، سیکھ، اپنی عورت کو سمجھاؤ، اور اگر زیادہ ضرورت ہے استاد کے پاس جاؤ، استاد کے پاس جا کر بات کرو، مولانا میرے بیٹے کا سبق ہو جاوے، آپ کی کیا رائے ہے، آپ کی کیا، اگر آپ چھٹی دے سکتے ہیں۔ استاد کبھی غلط مشورہ نہیں دے گا، وہ بھی جانتا ہے کہ بیٹے کے کیا حقوق ہے اور کیا ذمہ داری ہے۔ مدرسے میں جانا آرڈر کی نیت سے نہ ہو، علماء کرام کے پیچھے چلو، جنت میں چلے جاؤں گے، صحیح رہبری مل جاوے گی۔ سید انور کرکٹر مجھے کویت میں کہہ رہا تھا، جیسے مولانا میری زندگی پلٹی ہے، 2009 میں ہم ساتھ میں جماعت میں تھے، مجھے کہہ رہا، مولوی صاحب ایک ایک زندگی کا ایک ایک دن علماء کرام کی صحبت میں گزار رہا ہوں اور میں اپنے علماء کو اپنا امام مانتا ہوں۔ اتنا بڑا مکتب جب ہمارے 350 بچوں کی تعداد ہو، یہ کتنا بڑا مکتب ہے۔ دیکھو، کسی چیز کو جمانے کے لیے محنت ہوتی ہے اور توڑنے کے لیے کوئی محنت نہیں ہوتی۔ استادوں کو جماؤ، استادوں کی ضرورت کا خیال کرو۔ ہمارے استاد یہاں سے نہ جاوے، ہمارے استاد یہاں سے نکل نہ جاوے، ان کی ضرورت کا خیال کرنا یہ ہماری ذمہ داری ہے۔ جس طرح ماں باپ اپنے اولاد کی ضرورت کا خیال کرتے ہیں، اولاد کا پیٹ پالنے کے لیے ماں باپ مزدوریاں کرتے ہیں تاکہ میرے ماں باپ کسی کے سامنے سوال نہ کریں۔ یہ ہمارے بیٹوں کے استاد ہیں، ان کو قرآن پڑھاتے ہیں، اللہ کے نبی کی زندگی بتاتے ہیں، اللہ کے نبی کا عشق سکھاتے ہیں۔ آپ کو جتنی دعائیں یاد نہیں ہوگی، اتنی دعائیں ان کو یاد ہیں۔ گھر جا کر اپنے اولادوں کو بٹھا کر، بیٹا آج مولوی صاحب نے کیا سکھایا، پڑھو۔ ہمارے پاس تو وقت ہی کہاں ہے، ہمارے پاس موبائل ہے۔ ایک مولوی صاحب نے مجھے کہا کہ ایک مرتبہ میاں اور بیوی 24 گھنٹہ فون دیکھتے تھے، اور ٹیچر تھی ٹیچر، تو جب اس نے ایگزام کے ٹائم مجھے پیپر کو چیک کرنے کی باری آئی، ایک اسکول کے ایک ورگ کی، ایک کلاس کی، تو بچے سوال اندر ہوگا
کہ تم بڑے ہو کہ تم بیٹا تم کیا بننا چاہتے ہو؟ بچے نے جواب دیا میں اسمارٹ فون بننا چاہتا ہوں. فون اسمارٹ فون. جب یہ دیکھا اس نے پیپر میں کہ میں اسمارٹ فون بننا چاہتا ہوں تو فوراً اپنے شوہر کے سامنے دیکھا کہ دیکھو کیا لکھا ہے, کہ اس میں کیا ٹینشن کی بات ہے. کہ نہیں اپنے بچے نے لکھا ہے, ٹینشن کی بات ہے کہ میں اپنے بچے کا خود کا پیپر چیک کرے اپنے بیٹے نے لکھا ہے کہ میں اسمارٹ فون بننا چاہتا ہوں. پوچھا بیٹا کیا ہے؟ جتنا تم دونوں کو اسمارٹ فون سے محبت اتنی مجھ سے محبت نہیں ہے. میں جب بھی دیکھتا ہوں تمہارے سامنے فون فون تو میں چاہتا ہوں میں بھی فون بن جاؤں تاکہ میرے ماں باپ مجھے فون کی طرح دیکھتے رہے. یہ ہے اولاد. اولادوں کو محبت دینا, اولادوں کو تعلیم دینا یہ ماں باپ کی ذمہ داری ہے. ماں باپ کی تربیت تو بہت بڑی چیز ہے. سب سے بڑی بات دیکھو ماشاء اللہ ہماری بچیاں کتنی نقاب میں ہیں, کتنی خوشی کی بات ہے. اور ساری برادریاں مل کے آئی ہیں. بھائی ایک برادری ہو تو کوئی نہ کوئی چیز قابو میں ہوتی ہے. بھائی میمن برادری تو قابو ہے, منصوری برادری تو قابو ہے, خورا برادری تو یا تو مختلف چمن کے پھول ہیں, پورا گلستہ تیار کیا ہے, ساری امت بن کے بچیاں ایک ہی نقاب میں ہے. یہ کس کی محنت ہے؟ مدرسوں کی محنت ہے. جس طرح ہماری بچیاں یہاں نقاب پہن کے آتی ہیں, ہماری بچیاں گھروں پر بھی نقاب میں رہے. ہاں ان کے بال نہ دکھے. اور ہمارے اولادوں کو مدرسے میں بھیجو نا تو پینٹ شرٹ میں مت بھیجو, یہ مدرسہ اسکول نہیں ہے. بلکہ جو ہمارے جوان لڑکے جن کو اللہ نے دعوت کی بیدر کا چسکا دیا ہے, کالج کے یونیورسٹیوں کی بات کرتا ہوں. ایک ملک میں گئی, ایک گئے انگلینڈ کی آکسفورڈ یونیورسٹی میں. آکسفورڈ بہت دنیا کی بڑی یونیورسٹی ہے. ایک مولانا کی بات وہاں طے ہوئی, وہاں بات کرنے گئے میڈیکل کے بچوں میں, تو 400 بچے اسلامی لباس میں تھے, اوپر پگڑی تھی, ہاتھ میں تسبیح تھی. کہاں تم علماء ہو؟ کہ نہیں ہم علماء نہیں ہیں, ہم تو میڈیکل کے اسٹوڈنٹ ڈاکٹر ہیں. کہ میں فرانس کا ہوں, میں جرمنی کا ہوں, میں الجیریا کا ہوں, مختلف ملکوں کے لوگ. کہ تمہاری یہ زندگی؟ کہ ہمارے یہاں تبلیغ کے کام ہوتا ہے, ہمارے یہاں ہاسٹل میں گشت ہوتا ہے. ہمارے کیا ڈاکٹروں کا خدا الگ ہے؟ کیا مولانا کا خدا الگ ہے؟ ہم لباس تو وہی پہنے گے جو میرے نبی کو لباس پسند تھا, اسی لباس سے ہم ڈاکٹر بنیں گے. یہ تو ہمارا مدرسہ ہے. اور ہمارے مدرسے میں ہمارے بچے پینٹ شرٹ میں آوے؟ بلکہ ہمارے بچے ناپاک آتے ہیں, ناپاک. صبح بچہ اٹھا پیشاب کیا ماں نے پی دیا, اور اسکول میں جانا ہو تو کیا فکر ہوتی ہے گھر میں. اس کو یہ لباس پہناؤ, یہ یونیفارم پہناؤ, یہ پہناؤ, اس کے بال لگاؤ, سر میں تیل لگاؤ. کیوں؟ جس کی قدر ہوتی ہے اس کے پیچھے ماں باپ کی فکر ہوتی ہے. دیکھنا مرنے کے بعد کوئی کام نہیں آئے گا. قبرستان کے پاس میں نوجوانوں کو دیکھ رہا ہوں, تمہارے لڑکوں کو, تمہاری اولادوں کو دیکھ رہا ہوں. قبرستان کے پاس سے گزرتے ہیں بایو کو پر, ہاتھ میں بڑے بڑے موبائل ہوتے ہیں, موبائل سے بات کرتے کرتے وہاں سے گزر جاتے ہیں. ماں باپ قبر میں سوئے ہوئے ہیں, فاتحہ پڑھنے کی توفیق نہیں ہوتی. یہ اولادیں ہمارے ساتھ کرے گی. اگر اپنے اولادوں کو اگر ہم نے صحیح نہ پڑھایا تو, اگر ہم نے اپنے اولادوں کو دیندار نہ بنا تو ہمارا یہ حال ہوگا. اسے فرمایا اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے, جب انسان کا انتقال ہوتا ہے نا تو تین چیزیں ساتھ میں آتی ہے, تین چیزیں کام آتی ہے, اس میں ایک نیک اولاد ہے. نیک اولاد, اولادوں کو نیک بناؤ, اولادوں کو عالم دین بناؤ, دیندار ڈاکٹر بناؤ, دیندار انجینئر بناؤ, دیندار وکیل بناؤ, دیندار لوئر بناؤ. ہمارا بیٹا دیندار ہو, اسلامی لباس میں ہو, چہرے پر سنت ہو. ڈاکٹر بھی ہے, انجینئر بھی ہے, چہرے پر سنت بھی ہے. یہ کب ہوگا؟ آج تو ماں باپ چاہتے نہیں میرا بیٹا سنت رکھے. ماں باپ ہی نہیں چاہتے, کیونکہ ہماری ماں باپ کا ذہن کی میرے پاس فکری طور پر مرتد ہو چکا ہے. اس ہمارے ماں باپ کی ذمہ داری ہے اپنے اولادوں کی صحیح تربیت کرنا. ہم تربیت انشاءاللہ کرتے رہیں گے نا تو تربیت کی برکت سے اللہ تبارک و تعالی ہمارے کاموں کو بناتا رہے گا. اسے سب سے پہلی بات ہمارے بچوں کی مدرسے کی پابندی ہو. کوئی بھی ایسی خاص ضرورت پڑ گئی تب بھی بغیر چھٹی کے بچے کو گھر پر نہ رکھیں, بلکہ بچے کی مدرسے میں خود آوے والی اور چھٹی لے. نمبر دو, لباس کے بارے میں بچے بہت فکر کریں. دیکھو ہمارے کتنے بچے یہاں ہیں جو پینٹ شرٹ میں آئے ہوئے ہیں. ماں کو پتا میرا بیٹا مدرسے میں جاتا ہے, میں مدرسے میں کیوں بھیجتے ہوں؟
مدرسے میں اس لیے بھیجتے ہو کہ میرے بیٹے کی آخرت بنے نا، میرے بیٹے کی آخرت بنے، اور میرے بیٹے کی برکت سے ہماری آخرت بنے، اس کی برکت سے محلے والوں کی آخرت بنے. اگر ہمارے بیٹے کو لباس اسلامی پہناؤں گے تو ہمارا بیٹا پکا مسلمان بنے گا. ساتھ سے ارادہ کر کے ہماری مستورات بھی جاوے، کیونکہ بچوں کو کپڑے مستورات بدلتی ہے. مرد نے مردوں کو تو ٹائم ہی کہا ہے، ان کو تو ٹوپی پہننے کا ٹائم نہیں ہے، اپنے اولادوں کو لباس کیا پہنائیں گے؟ آئی بات سمجھ میں؟ اسے ضروری ہے، اپنی مستورات کو کہتا ہوں کہ ہماری ماں بہنیں اپنی اولادوں کو مدرسے کے لباس سے، اسلامی لباس، اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ عزم جن لباس سے خوش ہوتے ہیں ان لباس وہ بچوں کو پہناؤ. نمبر تین بات، مدرسے کے اندر آنے کے بعد اپنے بچوں کے بارے میں پوچھیں میرا بیٹا کیسا پڑھتا ہے. مدرسے کا امتحان اور امتحان کے وقت حاضر رہے، اور کبھی کبھی ہفتے میں دو ہفتے میں اپنے استاد کے پاس جاوے کہ میرا بیٹا کیسا چل رہا ہے، معلومات کرے اپنے اولاد. بھائی اسکول میں تم رزلٹ دیکھتے ہو نا، رزلٹ کہ بھائی تیرا ایگزام ہے، محنت کر محنت کر رات و دن، لیکن مدرسے کا امتحان آتا تو محنت کی کوئی پرواہ نہیں. یہ سارے کے سارے باتیں ہماری آخرت میں کام آئے گی صلی اللہ کے واسطے. یہ مکاتب بہت بڑی بنیاد ہے. مکاتب، ایک بہت بڑے اللہ والے گزرے گئے حاجی امداد اللہ مہاجر مکی رحمۃ اللہ علیہ، جن کی قبر مکہ کا قبرستان جنت المالا میں ہے. اللہ نے ان سے بڑا کام دنیا میں لیا، ہندوستان کی آزادی میں مولانا کا بڑا حصہ گزرا ہے. بڑے اللہ والے بڑے بڑے تحریکوں کے ذمہ دار تھے، لیکن فرماتے تھے مجھے کسی عمل پر اللہ تبارک و تعالیٰ کی ذات سے مغفرت کی امید نہیں ہے، ایک عمل پر اللہ کی ذات سے مغفرت کی امید ہے. اچھا کون سا عمل؟ کہ میں نے ہندوستان میں جو مکاتب کے جو میں نے جال بچھائی ہے، مکاتب جگہ جگہ پر کھولے گئے تاکہ مسلمانوں کے بچوں کے عقائد ٹھیک ہو، اور مسلمانوں کے بچے اللہ کا نام پڑھے، قرآن کریم کی تعلیم حاصل کرے. میں نے جہاں جہاں مکاتب کی جو بیل میں نے ڈالی ہے، اس عمل پر مجھے میرے اللہ کی ذات سے امید، اللہ پاک میری مغفرت کر دے گا. کتنی بڑی بات ہے، یہ مکاتب کو معمولی مت سمجھو. اللہ نے بنا بنایا ہیرا آپ کو دیا ہے، اسلامی قلعہ ہے، اس کے پیچھے قربانی دینا. مولانا ابو الحسن علی ندوی رحمۃ اللہ نے بمبئی کے بہت بڑی کانفرنس میں فرمایا تھا، جس طریقے پر اپنا بیٹا بیمار ہو جاوے تم کتنی فکر کرتے ہو، اس سے زیادہ اپنے اولاد کی روحانی تربیت کی فکر کرو. اور اولاد کی روحانی تربیت کیسے ہوگی؟ یہ مدرسے کی محنت سے ہوگی. پھر ایک بات فرمائی، اگر ہمارا بچہ اغوا ہو جاوے، بھائی محلہ ہے، کوئی اپنے بچے کا اپہرن کر لے، اچانک کوئی آ کر گود میں سے، ماں کے گود میں سے، پورے احمد آباد میں شور مچ جاتا ہے، پوری گلی میں شور مچ جاتا ہے، ہمارے بیٹے کو اغوا کر لیا، ہمارے بیٹے کا اپہرن ہو گیا. یوں فرمایا، اگر ہم نے اپنے بیٹوں کی صحیح تربیت نہ ہونے کی وجہ سے باطل نے ہمارے بچوں کو چھین لیا ہے، اور آج ہماری اولادیں مغربی کلچر کی عادی ہو گئی، یورپ کی عادی ہو گئی، ہماری بچے اور ہماری بچیاں، ان کو مسلمانوں کا کلچر پسند نہیں ہے، ان کو نبی کی زندگی پسند نہیں ہے، ان کو جب فاطمہ کی زندگی پسند نہیں ہے، یورپ کا کلچر. اتنا بڑا سورج بھی یورپ میں جا کے ڈوب جاتا ہے، اور ہندوستان والوں کو اعلان کر کے کہتا ہے کہ مغرب کے کلچر کے پیچھے مت چلنا. میں اتنا بڑا سورج ہو کر بھی مغرب میں جا کے ڈوب جاتا ہوں، اگر تم نے مغرب کا کلچر اختیار کیا تم بھی ڈوب جاؤ گے. اپنے اولادوں کے موبائل کو دیکھو، علماء نے دیکھا ہے اپنی عورتوں سے اچھا گمان کرو مردوں کو کہا ہے، اور اپنے بچوں سے ہمیشہ بدگمان رہو. کوئی کہے تمہارا بیٹا میں نے یہاں دیکھا تھا، فوراً مان لو ماحول ایسا ہے، ہر جگہ خون ہی خون ہے، ہر جگہ آگ ہی آگ ہے، اور ہر جگہ فتنے ہی فتنے ہیں. ایسے خطرناک ماحول میں اپنی اولاد پر اس طریقے پر نگرانی کرو جس طرح اپنی کنواری بچیوں کی نگرانی کرتے ہو. ان کے موبائل کو دیکھو. بھائی چھوٹے بیٹے، مجھے بہت سی باتیں آپ کے سامنے کہنی تھی اولاد کے بارے میں، لیکن چھوٹے اولاد کی وجہ سے میں نہیں کہہ سکتا، لیکن آپ کو ان تمام باتوں کی فکر کرنے کی آپ کو ضرورت ہے، ورنہ کیا ہوگا، خون کے آنسو روئیں گے، خون کے آنسو، خون کے آنسو بھی کم پڑیں گے تب بھی اولاد ہاتھ میں نہیں آئے گی. چاروں طرف خبریں سن رہے آپ میڈیا کے ذریعے کیا ہو رہا ہے دنیا میں. بچپن سے کہ ہمارا بیٹا ولی بنے، ہمارا بیٹا اللہ کی محبت کو لے کر چلے. حدیث پاک میں ہے، سات برس کی عمر میں بچوں کو نماز پڑھنے کی ترغیب دو، لیکن جب باپ ہی نماز نہ پڑھتا ہو تو اولاد نمازیں کیسے پڑھے گی. اٹھتی جوانیاں مت دیکھو، اٹھتے جنازے دیکھو،
شادیوں کی بارات مت دیکھو، موت کے ماتم دیکھو، ہمیں مرنا ہے اور ہمیں قبر میں جانا ہے، قبر معمولی بات نہیں ہے، قبر کو معمولی مت سمجھ لو، کوئی یاد نہیں کرتا۔ جب ماں کا انتقال ہوتا، ماں کا انتقال، معصوم بچے کے لیے ماں تڑپ جایا کرتی تھی، آج ماں دنیا سے اٹھ رہی ہے، اولادیں چاروں طرف رو رہی ہے، لیکن ماں کو اٹھانے والا کوئی نہیں ہے، ماں قبر میں گئی۔ ہمارا وہ دن آنے والا ہے، مجھے اور آپ کو قبر میں جانا ہے، اس سے میرے نبی نے فرمایا ابو ذر کشتی مضبوط بنا لو، دریا بڑا گہرا ہے، اور یہ ابو ذر کمر کو ہلکی رکھو، پل صراط بڑا کٹھن ہے، اور یہ ابو ذر توشہ ساتھ لے لو، منزل بڑی دور ہے، یہ ہمارا ہماری اولادیں ہمارا توشہ ہے، نیک اولاد، اور یہ ابو ذر عمل کو خالص رکھ لو، پرکھنے والا بڑا ہوشیار ہے، پرکھنے والا اللہ ہے، اللہ اس اللہ کے سامنے زندگی گزارو، گناہ مت کرو، موبائل کا استعمال مت کرو، کتنی بچیاں ہمارے ہاتھ سے نکل چکی ہے، کتنے جوان بیٹے گیروں کے شکار بن چکے ہیں، بچپن سے اپنے بچوں کی تربیت کرو بیٹا۔ یعقوب علیہ السلام کا جب انتقال ہوا، یعقوب علیہ السلام اللہ کے نبی، ان کے ابا بھی نبی، ان کے دادا بھی نبی، نبیوں کا خاندان، انتقال کیا تو اپنے بیٹوں کو بلایا، کہا بیٹا ام کنتم شہداء اید حضر یعقوب الموت اذ قال لبنیہ ما تعبدون من بعدی، تم میرے بعد کس کی عبادت کرو گے؟ یوسف علیہ السلام لڑکے ہیں، 12 لڑکے، اس میں ایک نبی ہے اللہ کے، اور باپ کو اپنے اولاد کی ایمان کی فکر ہے، نبی ہے نبی، بیٹا میرے جانے کے بعد تم کس کی عبادت کرو گے؟ قالوا نعبد الہک و الہ آبائک ابراہیم و اسماعیل و اسحاق الہ واحد، ابا ہم تو تمہارے دنیا سے جانے کے بعد آپ کے اللہ، آپ کے آبا و اجداد کے اللہ ہی کی عبادت کریں گے، ونحن له مسلمون، ہم تو اللہ تبارک و تعالیٰ کے سامنے تابع دار بن جاویں گے، اپنی مرضی نہیں، ہماری وہ مرضی ہوگی جو اللہ کی مرضی ہوگی۔ اپنے اولادوں کو لے کر گھر میں بیٹھو، بیٹا خالی ڈاکٹر نہیں بننا، وقت نکال کر بیٹوں کو اللہ کا دین سکھاؤ۔ آتے دیکھو میرا بیٹا کیسا ناچتا ہے، میرا بیٹا شاہ رخ خان کی ایکٹنگ کرتا ہے، خود ماں بتاتی ہے مہمانوں کو، باپ بتاتا ہے، دیکھو میرا بیٹا کیسے ناچتا ہے، اور دیکھو میرا بیٹا موبائل کی گیم کیسے کھیلتا ہے، ارے لعنت تیرے بیٹے پر، تیرے موبائل پر، تو آنے والے مہمانوں کو بیٹے کی ایکٹنگ بتاتا ہے، ہو رہا کہ نہیں ہو رہا؟ دیکھو نا میرا بیٹا کیسے واٹس ایپ کھولتا ہے، چھوٹا ہو گیا، ارے واٹس ایپ نہیں کھولتا، یہ جہنم کے دروازے کو کھول رہا ہے، یہ موبائل نہیں ہے، یہ سلگتا ہوا انگارا اس کے ہاتھوں میں تم نے پکڑایا ہے، جو اس کے ایمان کو خراب کر کے رہے گا۔ اولادوں کے لیے دعا کرو، نبیوں نے اپنے اولادوں کے بارے میں اللہ سے دعا کی ہے، یہ اولاد امانت ہے، امانت کے بارے میں اللہ سے سوال ہوگا، اپنے اولادوں کی تم نے کیسے تربیت کی؟ اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم نے کیسی تربیت فرمائی ہے کہ رمضان کا ہوا چاند، اپنی بیٹی فاطمہ سے پوچھا بیٹی فاطمہ کیا تو رمضان کا چاند دیکھا؟ رمضان کا چاند تو ہر ایک دیکھتا ہے، مرد بھی دیکھتا ہے، عورتیں بھی دیکھتی ہیں۔ تو حضرت فاطمہ نے کوئی جواب نہیں دیا۔ دوسری مرتبہ پوچھا بیٹا فاطمہ ہل رأیت ہلال رمضان، کیا تم نے رمضان کا چاند دیکھا؟ تو کوئی جواب نہیں دیا۔ تیسری مرتبہ پوچھا تو جواب دیا، اے اللہ کے نبی میرے پیارے ابا، رمضان کا چاند ہر ایک انسان دیکھتا ہے، نہ معلوم کتنے غیر محرم انسانوں کی چاند پر نظریں پڑی ہوگی، میں نہیں چاہتی کہ جس چاند پر غیر محرم انسانوں کی نظریں پڑی ہو وہاں محمد رسول اللہ کی بیٹی فاطمہ کی نظر پڑے، میں نہیں دیکھنا چاہتا۔ کیا میرے نبی نے اپنی بیٹی کی تربیت فرمائی ہے؟ نبی کی زندگی دیکھو کیسی تربیت فرمائی ہے، ابا میں چاند کو دیکھ نہیں سکتی، میری اور آپ کی کامیابی اللہ کے نبی کی زندگی میں ہے، یورپ کے کلچر میں نہیں ہے، دنیا چلتی ہے وہاں مت چلو، جدھر کا رکے ادھر کی ہوا ہے، نہیں، ہم تو نبی کا دامن پکڑا ہے، اللہ والوں کا دامن پکڑا ہے۔ سیدنا عبد القادر جیلانی کیسے بنے ہیں؟ ماں نے اپنے بیٹے کی تربیت کی ہے، بیٹا اللہ تعالیٰ کو پہچاننا ہے، اللہ کی معرفت کو حاصل کرنے، بیٹا گھر بیٹھے اللہ کی معرفت نہیں ہوگی، آپ کو بغداد پڑھنے جانا پڑے گا،
اور ماں نے اپنے اپنے بیٹے سیدنا عبد القادر جیلانی کو گھر سے نکالا ہے, اور ماں نے اپنے بیٹے کو گھر کے چھوٹے سے کونے میں کہا, بیٹا کبھی زندگی میں جھوٹ مت بولنا, بیٹا کبھی اللہ کی نافرمانی مت کرنا. اور جیلان میں ماں ہے, جیلان میں, اور ماں نے اپنے بیٹے کو روانہ کیا بغداد کے لیے. عراق میں پورا قافلہ بھیجا, چھوٹے سے بیٹے تھے. اس زمانے میں قافلوں کو چور لوٹتے تھے. قافلے کو لوٹا, سید عبد القادر جیلانی کو بھی لوٹا. پوچھا, بیٹا تمہارا نام کیا؟ کہ میں عبد القادر. کہاں جا رہے ہو؟ کہ بغداد. کیوں؟ اللہ تعالیٰ کو پہچاننے کے لیے, اس کے رسول کے لیے, اللہ تبارک و تعالیٰ کی معرفت کو حاصل کرنے کے لیے جا رہا ہوں. کیا تمہارے پاس کچھ ہے؟ ہمارے بچے کیا بولتے ہیں؟ کیونکہ باپ بھی جھوٹ بولتا ہے, ماں بھی جھوٹ بولتی ہے, اولاد بھی جھوٹ بولتی ہے. یہ مت سمجھنا کہ اولادوں کو پتہ نہیں چلتا. کوئی پیسہ مانگنے والا آیا باہر, اسماعیل بھائی تم بیٹے سے کہتے, بیٹا جا کر کہتے کہ ابا گھر پر نہیں ہے. بیٹے کو تو پتا تو ہے کہ ابا گھر پر ہے. ایک مثال دے رہا ہوں, ماں خود اپنے بیٹے کو جھوٹ سکھا رہی ہے, باپ خود اپنے بیٹے کو جھوٹ سکھا رہا ہے, تو بیٹا نہیں بن سکتا ہے. پوچھا, عبد القادر تمہارے پاس؟ کہ ہاں میرے پاس 40 اشرفیاں, 40 سونے کے سکے ہیں. کہاں؟ کہ میرے آستین کے نیچے ہیں, میرے بغل میں, میری ماں نے سیے ہیں. بتا دیا سچ. تو ڈاکو بڑا متاثر ہوا کہ اتنا چھوٹا بیٹا فٹافٹ سوچ سچ. تو ڈاکو کے سردار کے پاس لے گیا, بڑے ڈاکو تھے. ڈاکو کے سردار نے پوچھا, بیٹا تمہارا نام کہ عبد القادر؟ یہ کچھ ہیں؟ کہ ہاں ہے. کہ 40 سونے کے سکے نے پورے سال کا راشن میرے پاس ہے. بتا دیا. تو کہا, بیٹا اگر تم اگر ہمیں نہ بتاتے, ہمیں پتہ نہ چلتا کہ میں کیسے نہ بتاؤں. میں تو مسلمان ہوں, اور میرے نبی کی تعلیم میں کبھی جھوٹ مت بولنا. اور میری ماں نے مجھے جاتے وقت کہا, بیٹا عبد القادر جان دے دے لگی کبھی جھوٹ مت بولنا. میں جھوٹ کیسے بول سکتا ہوں؟ یہ معصوم بچہ, 8 سال کے بچے کی زبان کے جملے, ڈاکو کے دل پر وہ اثر گئے کہ ڈاکو رو رہے تھے اور یوں کہہ رہے تھے, اے عبد القادر تم نے اتنے چھوٹے ہو کر اپنی ماں کی بات کا لحاظ کیا ہے, ہم نے خدا کا خبر خدا کی نافرمانی کی ہے. روتے روتے ان کی داڑیاں تر ہو گئی اور سب نے توبہ کی, اور اتنے بڑے بڑے اللہ کے ولی بنے ہیں کہ زمانے کے اولیاء میں ان کا شمار ہوا. ماں بیٹھی ہوئے جیلان میں, لیکن ماں کی تربیت کا اثر یہ ہوا کہ ماں کی برکت سے بیٹے کے ہاتھ میں لوگوں نے اسلام قبول کیا. یہ ہے ماں. آج تو ماں اور باپ اور لڑکے, دیکھو پوری فتح واڑی میں مردوں کو پردہ کرنا پڑتا ہے. مردوں کو یوں کر کے, مردوں کو جب گرمی کا موسم آتا ہے تو لا حول ولا قوت الا باللہ, یہ بھی دیکھتے نہیں کون آ رہا ہے. میری محترم پیاری ماں بھائیوں, میں آپ کو کچھ باتیں کھل کر اس لیے کہی ہیں, مجھے آپ کی کوئی برائی بیان کرنا مقصود نہیں ہے. ہم سب ایک ہی کشتی کے سوار ہیں. یہ تو آپ کا یہ مدرسہ ہے, آپ کا مدرسہ دیکھ کر بڑی خوشی ہوئی ماشاءاللہ. آپ اس مدرسے کی حفاظت کریں. حفاظت کیسے ہوگی؟ علماء کرام, آپ اور آپ کے بچے, مدرسے کے منتظمین سارے مل کر اللہ سے دعا کریں, تعاون کریں. فیس مدرسے کے پیچھے خرچہ دے وے, کم سے کم 100 روپیہ فیس ہے. ایسا نہیں کہ 100 روپئے دینے کے مدرسے میں اللہ نے مجھے دیا ہے تمہیں 500 دوں گا, دیا ہے تمہیں مہینے کے 1000 دوں گا, دیا ہے تمہیں مہینے کے 200 دوں گا. یہ تمہارے بچے کی فیس نہیں ہے, یہ اللہ کی بینک میں تمہارے پیسے جمع ہو رہے ہیں, واپس ملیں گے. اسکولوں کے پیسے واپس نہیں ملتے, یہ تو اللہ تعالیٰ کی بینک میں جمع ہو رہے ہیں. ورنہ قرآن سیکھنے کا بدلہ 100 روپئے, قرآن کریم کے سیکھنے کا بدلہ 100 روپئے. بولو 100 روپئے میں کوئی قرآن سکھاتا ہے؟ اللہ کا کلام اتنا سستا 100 روپئے میں؟ نہیں نہیں نہیں, اس لیے 100 روپئے رکھے ہیں تاکہ غریب سے غریب کا بچہ بھی پڑھ لے, اور غریب سے غریب کے بچے کا پیسہ بھی اللہ کے نام پر لگے. بس یہ مقصود ہے. رمضان کا موقع آیا, رمضان کے موقع میں اللہ کے نبی صلی اللہ تبارک و تعالیٰ علیہ وسلم کا ہاتھ کھل جاتا تھا تیز ہوا کی طرح سخاوت میں. رمضان میں کھول کر دے, مولوی صاحب رمضان کا مہینہ ہے, میں 1000 روپئے دوں گا, 1000 روپئے دوں گا رمضان کا مہینہ, اللہ مجھے ڈبل کر کے نہیں.